جبکہ گوجرا میں جامن کا پھل پک کر تیار ہو گیا ہے۔ جامن مزیدار ہونے کے ساتھ ساتھ ہاضمے دار بھی ہوتے ہیں، کھانے سے بہت سے موذی بیماریوں سے بچا سکتا ہے۔ عابد سندھو کی رپورٹ میں تفصیلات ہیں۔ کھٹے میٹھے رسیلے اور خوش ذائقہ جامن ہے، صحت کے لیے مفید اور موذی امراض سے بھی بچائیں جامن۔ گوجرا میں جامن کا پھل پک کر تیار ہو گیا۔ جامن ٹھنڈا اور خشک تاثیر رکھنے والا پھل ہے، مونسون کے موسم میں پکتا اور ایک ماہ تک چلتا ہے۔ کاشتکار اس دوران بیچ کر روزی روٹی کماتے ہیں۔ طبی ماہرین کے مطابق جامن شوگر، معدے کی بیماریوں، چہرے کے داغ دھبوں کے لیے بہت مفید ہے۔ جامن سے مسوڑے جو ہیں وہ بھی مضبوط ہو جاتے ہیں۔ جامن کے تو اتنے زیادہ فائدے ہیں، اگر انسان اس کو کھائے تو اس کا ہاضمہ جو ہے وہ بھی بالکل درست ہو جاتا ہے۔ نمک لگا کر کھانے سے جامن کا مزہ اور بھی دوبالا ہو جاتا ہے۔ کیمرامین ارسلان اشرف کے ساتھ عابد سندھو، نیو نیوز گوجرا۔ جبکہ